नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लोग पढ़ेंगे तख्ती नंबर 28। चलिए बिला ताख़ीर सबक को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तख्ती नंबर 28 कलिमात इस्लाम यानी इस्लाम का कलिमा। हिदायत, बच्चों को अच्छी तरह ज़बानी तर्जमा याद कराए जावें। ये जो कलिमा है, कलिमा यूँ कह लीजिए कि इस्लाम के जो अरकान हैं, 5 अरकान, उनमें से सबसे अहम रुकन है वो है कलिमा। तो आप हजरात जो है कलिमा को अच्छी तरह से ज़बानी जो है आप तर्जमा यानी विथ तर्जुमा के साथ जो है आप याद कर लें इंशाअल्लाह। उसके बाद जो है नमाज के लिए जो जो चीज़ें ज़रूरी हैं उन चीज़ों को हम इंशाअल्लाह याद कराएंगे और फिर उसके बाद जो है नमाज आप हजरात को मेरा इसी यूट्यूब चैनल पे अच्छे अंदाज में सिखाया जाएगा। फिर इंशाअल्लाह उसके बाद हम लोग जो है वो अम्मा पारा को शुरू करेंगे। बस आप हजरात से गुजारिश है कि आप हजरात हमारे साथ जुड़े रहें। चलिए, कलिमा तय्यिबा, आप हजरात को कलिमा तय्यिबा अव्वल कलिमा भी कह सकते हैं, पहला कलिमा भी कह सकते हैं, तीनों का मतलब एक ही है। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। इसका तर्जमा यानी इसका अर्थ, इसका मीनिंग क्या है? अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, यानी अल्लाह के सिवा कोई पूजने के लायक नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ पूजा उसी की जा सकती है, इसके अलावा किसी और की नहीं की जा सकती। ये मतलब इसका, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। ये गोया हो गया पहला कलिमा, कलिमा तय्यिबा या कलिमा इस्लाम भी इसको कहते हैं। आगे देखते हैं कलिमा शहादत। इसको जो है आसान लफ्ज़ों में दूसरा कलिमा भी कह सकते हैं। कलिमा शहादत, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इसका तर्जुमा क्या है? तर्जुमा यानी अर्थ है, इसका मीनिंग क्या है? गवाही देता हूँ मैं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, और गवाही देता हूँ मैं कि हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के, उसके यानी अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। आगे देखते हैं कलिमा तमजीद। इन कलीमों को आप हजरात को ज़बानी अच्छी तरह से याद करना है। हर मुसलमान के लिए अगर जन्नत में जाना है तो उसके जो है दिल में कलीमा का होना बेहद ज़रूरी है, ठीक है? तो इन कलीमों को ज़बानी कम से कम हर एक मुसलमान को याद तो होना ही चाहिए। तो कलीमा तमजीद यानी जिसको हम लोग तीसरा कलीमा कहते हैं, सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। तर्जमा, अल्लाह की ज़ात हर ऐब से पाक है। ऐब यानी कमी, कोताही, नुक्स, इन तमाम चीज़ों से अल्लाह पाक है, और तमाम तारीफ़ें, खूबियाँ जो हैं वो अल्लाह ही के लिए हैं, और अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है, कोई पूजने के लायक नहीं, सिर्फ़ अल्लाह की पूजा की जाएगी। और अल्लाह सबसे बड़ा है और नहीं है गुनाहों से बचने और नेकी करने की क़ुव्वत मगर अल्लाह की तौफीक से जो बुलंद अज़मत वाला है। आगे देखते हैं हम लोग चौथा कलीमा कलीमा तौहीद। चौथा कलीमा भी इसको कहते हैं। ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु
لا شریک لہ لہ الملک وَلَهُ الْحَمْدُ يُحْيِي وَيُمِيتُ وَهُوَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ أَبَدًا أَبَدًا ذُو الْجَلَالِ وَالْإِكْرَامِ بِيَدِهِ الْخَيْرُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ۔ آگے ہم لوگ کلمہ استغفار یعنی یوں کہیے پانچواں کلمہ بھی کہتے ہیں اس کو، کلمہ استغفار، استغفر اللہ ربی من کل ذنب اذنبتہ عمدا او خطأ سرا او علانیۃ واتوب الیہ من الذنب الذی اعلم ومن الذنب الذی لا اعلم انک انت علام الغیوب وستار العیوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ یہ کلمہ استغفار یعنی چھٹا کلمہ، پانچواں کلمہ ہو گیا۔ آگے دیکھتے ہیں کلمہ، اس کو کہتے ہیں کلمہ رد کفر، یہ ہو گیا چھٹا کلمہ، اوپر لکھا بھی ہے 6۔ اللہم انی اعوذ بک من ان اشرک بک شیئا وانا اعلم به واستغفرک لما لا اعلم به تبت عنہ وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغیبة والبدعة والنمیمة والفواحش والبہتان یہ با ہے، با مٹا ہوا ہے، والبہتان والمعاصی كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول اللہ۔ اب آگے ایمان مجمل مفصل، پہلے ایمان مفصل، آمنت باللہ وملائکتہ، یعنی ایمان مفصل کے اندر ان چیزوں کو بیان کیا گیا ہے کہ جن پر ایمان لانا ضروری ہے، یعنی جیسا اللہ نے بتایا ویسا ہم لوگوں کو اس پر ایمان لانا، اس پر یقین کرنا ضروری ہے، اس کو کہتے ہیں تو ضروری ہے، تو اسی کو کہتے ہیں ایمان مفصل، یعنی تفصیل کے ساتھ ان چیزوں کو بیان کیا گیا ہے ایمان مفصل کے اندر۔ اور ایمان مجمل جو ہم لوگ آگے پڑھیں گے، تو ایمان مجمل یعنی پوری تفصیل کے ساتھ نہیں بلکہ مجمل کے طور پر اس کے اندر بیان کیا گیا ہے۔ تو چلیے شروع کرتے ہیں۔ آمنت باللہ وملائکتہ، یعنی میں ایمان لایا اللہ پر اور اس کے فرشتوں پر، وکتبہ اور اللہ کی کتابوں پر، ورسلہ اور اس کے رسولوں پر۔ کیا مطلب؟ یعنی جو اللہ نے پیغمبر بھیجے وہ تمام کے تمام پیغمبر جو ہے برحق تھے، انہوں نے اچھی باتیں بتائی، جو کتاب وہ لے کر آئے وہ تمام کے تمام سچے تھے، لیکن ہم لوگوں کو جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے امت میں بھیجا گیا ہے، اس لیے ہم لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بتائی ہوئی لائی ہوئی شریعت کے مطابق عمل کرنا ہے، لیکن وہ جو انبیاء کرام آئے تھے ان کو سچ جاننا یہ ایمان کا ایک حصہ ہے۔ وَرُسُلِهِ اور ان کے رسولوں پر ایمان لایا، وَالْيَوْمِ الْآخِرِ اور آخرت کے دن پر، یعنی جو چیزیں قرآن و حدیث کے اندر ہے ان تمام چیزوں پر ہم یقین کرتے ایمان لاتے ہیں۔ وَالْقَدْرِ خَيْرِهِ اور اچھی تقدیر پر، وَشَرِّهِ اور بری تقدیر پر، من اللہ کہ وہ اللہ کی جانب سے ہے، اللہ تعالیٰ کی جانب سے ہے، تعالی، والبعث بعد الموت اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونے پر، ان چیزوں پر ہم نے ایمان لایا۔ تو ایمان مفصل کے اندر ان چیزوں کو بیان کیا گیا۔ آگے دیکھتے ایمان مجمل۔
ایمان مجمل آمنت باللہ کما ہوا باسمائہ وصفاتہ وقبلت جمیع احکامہ اقرار باللسان و تصدیق بالقلب۔ ایمان مجمل ہے، یہاں اجمالی طور پر جو ہے بیان کیا گیا ہے کہ میں ایمان لایا اللہ پر جیسا کہ وہ اپنے ناموں کے ساتھ اور صفتوں کے ساتھ ہے۔ وقبلت اور میں نے قبول کیا جمیع احکام ہی اس کے تمام احکام کو، اقرار باللسان زبان سے اقرار کرتے ہو، تصدیق بالقلب اور دل سے تصدیق کرتے ہوئے۔ مطلب یہ ہے کہ ایک مسلمان کو مسلمان ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ان چیزوں پر ایمان لائے جس کا ایمان مجمل اور مفصل کے اندر بیان ہوا۔ تو کس طرح سے ایمان لانا ہے؟ تو زبان سے اقرار بھی کرنا ہے اور دل سے ماننا بھی ہے۔ اگر کوئی آدمی ایسا ہے جو صرف زبان سے اقرار کرتا ہے لیکن دل سے نہیں مانتا کہ اللہ ایک ہے، اللہ کے رسول سچے تھے اور فرشتے اللہ کے ہیں، بنائی ہوئی اللہ کے مخلوق، جس طرح سے اللہ نے ساری تفصیلات بتائی، اگر دل سے نہیں مانتا پھر وہ مومن نہیں ہو سکتا۔ تو زبان سے بھی اقرار کرنا ہے اور دل سے بھی ان چیزوں کو ماننا ہے، تبھی ایک آدمی جو ہے سچا مسلمان اور ایمان والا ہو سکتا ہے۔ آپ حضرات سے گزارش ہے جڑے رہے انشاءاللہ۔ اس کے بعد جو ہے نماز کے لیے جو بے حد ضروری چیزیں ہیں، مفید باتیں ہیں، ان کو بتا کر کے نماز کا انشاءاللہ آپ کے سامنے پریکٹیکل کر کے بتائیں گے کہ ہم نماز کس طرح سے پڑھیں گے۔ اس کے بعد انشاءاللہ جو ہے ہم لوگ اما پارا شروع کریں گے۔ چلیے پھر اگلی ویڈیو ملیں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔